تو انہوں نے बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु हाँ अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन। जी, आप माइक बंद रखिए और जो है वो सबक जो होता है वो समाप्त कीजिए, फिर अगर कोई बात समझ ना आए तो फिर पूछिए। तो हमारा नुज़हतुन नज़र शरह नुखबतुल फ़िक्र के असबाब का सिलसिला जारी और सारी है। और गुज़िश्ता सबक के अंदर हमने असहुल असानीद के मुताल्लिक़ गुफ्तगू की थी और उसके अंदर बयान किया कि सबसे बुलंद दर्जे की सनदें कौन कौन सी हैं, वो नाम भी जिक्र किए थे रावियों के। और जो है वो उनके लिहाज से जो तीन किस्में बनी थी वो तीनों गिफ्ट किस्मों देना का बयान तेरी हुआ। तो मेरी मुक्की नहीं होती। तो आज के हम सबक के अंदर पढ़ेंगे कि जो बुखारी और मुस्लिम है, दो बड़ी किताबें हैं ना, बुखारी और मुस्लिम। और बुखारी और मुस्लिम ये दोनों बड़ी किताबें हैं, इनको असहुल कुतुब कहा जाता है। तो अब इन दोनों का आपस में क्या ताल्लुक है? वैसे तो ये दोनों तमाम किताबों से बढ़कर जो है वो सही है। तो बुखारी सबसे ज़्यादा फजीलत वाली है सेहत के लिहाज से, या मुस्लिम शरीफ जो है वो मर्तबे के लिहाज से सबसे बड़ी है। तो नानी इसके मुतालिक जो इख्तलाफ हैं वो भी बयान करते हैं, और इसके अलावा जो ज़मनन चीज़ें बयान करेंगे तो वो भी जरूर। ठीक है। तो आपका आवाज़ आ रहा है, शोर आ रहा है आपकी तरफ से, तो माइक बंद रखिए तो ज़्यादा बेहतर है। फरमाते हैं वसर्रहल जमहूर बितक़दीम सहीह बुखारी ये फी सिहहतिन। जमहूर उलमा ने सही बुखारी को सेहत में मुकद्दम होने की सराहत की कि बुखारी और मुस्लिम में सबसे बेहतर सबसे मुकद्दम कौन है? बुखारी। किस लिहाज से? सेहत के लिहाज से कि जो सही बुखारी है उसमें सबसे बढ़कर सही रिवायतें, सही बुखारी में सबसे बढ़कर जो है वो सही रिवायात हैं। और उनके अंदर रिवायतें सबसे बेहतर और सबसे सनद के लिहाज से बेहतर हैं। वलम यूजद अन अहदन तसरीह बिन नकीज ही, और किसी से इसकी नकीज के बरखिलाफ वारिद नहीं है। यानी किसी ने ये नहीं कहा कि सेहत के लिहाज से जो है वो बुखारी के अलावा कोई और किताब है सबसे बढ़कर वो किताब हो बुखारी के मुकाबले में, तो इसके मुकाबले में किसी ने ये कॉल नहीं किया। मुस्लिम को जो अफजल किताब कहते हैं, तकदीम देते हैं, तो वो दूसरे लिहाज से हैं, सेहत के लिहाज से नहीं। तो फरमाते हैं कि सेहत के लिहाज से किसी ने भी इसकी नकीज नहीं फरमाई। ठीक हो गया मोहतरम? जी। उसके बाद फरमाते हैं कि बाज़ उलमाए किराम ने सही बुखारी के अलावा सही मुस्लिम के मुतालिक भी कहा है कि ये असह किताब है। तो वो कौन से इमाम है? फरमाते हैं व अम्मा मा नुकिल अन अबी अली अन नीसाबूरी अन्नहु क़ाल मा तहत अदीम समाई असहु मिन किताबे मुस्लिम। और बहरहाल वो जो इमाम अबू अली नीसापुरी से मनकूल है, वो जो इमाम अबू अली नीसापुरी से मनकूल है कि आपने फरमाया कि आसमानों के नीचे मुस्लिम की किताब से बढ़कर कोई सही किताब नहीं। आसमानों के नीचे मुस्लिम से बढ़कर कोई सही किताब नहीं है, यानी सही मुस्लिम ही सबसे बढ़कर असा किताब। ठीक है। तो जी ये जो जी। आपका कौल है, फरमाते हैं लम युसर्रिह बिकौनिही असह मिन सहीह बुखारी। तो आपका ये फरमाना, आपका ये कौल अ, इस बात की सराहत नहीं करता कि ये सही बुखारी से भी ऐसा है। जी जी, ठीक हो गया। आपने फरमाया कि सही बुखार जो है वो आसमानों के नीचे से बढ़कर नहीं है किताब। तो इसका यह मतलब नहीं कि सही बुखारी से बढ़कर जो है वो सही मुस्लिम ऐसा किताब है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपने फरमाया है मा तहत अदीम समाए असाहू। तो यहाँ पर एक कायदा है कि मा नाफिया,
یعنی مسلم کی کتاب کے مقابلے میں اصح نہیں، مسلم کا خود بخاری کے بعد درجہ ہے، یعنی پہلے بخاری ہے، بخاری کے بعد پھر مسلم ہے، مسلم اب بخاری کے بعد مسلم کے جوڑ کی، مسلم کے جو ہے وہ ایک اصح کے لحاظ سے جو ہے وہ کسی کتاب کا جو ہے وہ تقابل نہیں، اور صحیح مسلم ہی بخاری کے بعد سب سے اصح کتاب، اس کا یہ مطلب ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب ماں نافیہ اس میں تفضیل پر داخل ہوتی ہے تب اس سے تفضیلی والا جو مفہوم ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ جب ماں نافیہ اس میں تفضیل پر داخل ہوتا ہے تو اس میں جو ہے وہ تفضیلیت والی جو مفہوم والی جو معنی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور مطلقاً فعل جو ہے وہ فعل کی مان مطلقاً فعل رہتا ہے، اس کے اندر نفی نہیں رہتی۔ تو یہاں پر یہ فرمایا نا کہ اصح، اصح ہے آپ کا، آپ نے فرمایا اصح ہے، یعنی وہ صحیح ہے، یعنی سب سے صحیح نہیں ہے، اس کا مراد یہ ہے کہ جو ہے وہ بخاری سے بڑھ کر وہ کتاب مسلم کی صحیح نہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ جو نحو کا قاعدہ ہے وہ بھی یاد رکھیے گا، اور اس کا جو مطلب ہے وہ بھی بیان آپ میں نے عرض کر دیا۔ تو انہو لانہا انما نفا وجود کتاب اصح من کتاب مسلم، کہ وہ اس بات کی نفی کرتا ہے کہ کوئی کتاب امام مسلم کی کتاب سے بڑھ کر ہو، مسلم کی کتاب سے اصح کتاب کا ہونے کی وہ منفی کر رہا ہے کہ بخاری کے بعد اب دوسری جو کتابیں ہیں وہ مسلم کی جوڑ کی نہیں۔ اذ المنفی انما ہوا ما تقتضیہ صیغۃ افعل، کیونکہ منفی اس کی ہے کہ جس کا افعل کا صیغہ تقاضا کر رہا ہے، منفی اس چیز کی ہے کہ جس کا تقاضا افعل کا صیغہ کر رہا ہے، من زیادت صحت فی شارکن فی کتاب شارک کتاب مسلم فی صحت، یعنی کہ یہ من بیانیہ ہے، جو افعل کے جی بعد آ رہے ہیں نا یہ من بیانیہ ہے، یعنی امام مسلم کے کتاب کے فی کتاب، یعنی صحت کی زیادتی میں، یعنی صحت کی زیادتی میں کوئی ایسی کتاب نہیں کہ جو جو مسلم کی کتاب سے صحت میں برابر ہو، صحت کی زیادتی میں کوئی ایسی کتاب نہیں کہ جو امام مسلم کی کتاب یعنی صحیح مسلم کے جوڑ کی ہو صحت میں، یعنی یمتاز و بتل کا زیادت علیہم، یعنی وہ زیادتی میں اس پر ممتاز ہے، وہ ینفی المساوات، اور مسافات کی جو ہے وہ منفی ہے، مساوات کی منفی نہیں ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ صحت کے لحاظ سے کوئی کتاب امام مسلم کے جو ہے وہ صحیح ہونے کے مرتبے میں نہیں ہے۔ ایسا جی ہو جی سکتا ہے کہ امام مسلم کی جو کتاب ہے صحیح مسلم تو اس سے بڑھ کر نہ ہو، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے، بلکہ اس کے درمیان اس کے جو ہے وہ مقابلے کی نہیں ہے، یعنی صحت کے اندر اس کے برابر کا کوئی نہیں۔ ٹھیک ہو گیا محترم؟ تو یہ امام ابو علی نیسا پوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے قول تھا، اور ان کی قول کی تردید بھی کر دی مصنف علیہ رحمانی۔ آگے فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ مَا نُقِلَ عَنْ بَعْضِ الْمَغَارِبَةِ أَنَّهُ فَضَّلَ صحیح مسلم علی صحیح البخاری، اسی طرح وہ جو نقل کیا گیا ہے بعض مغربی علماء سے، بعض المغاربہ کا مطلب کیا ہے؟ بعض مغربی بعض مغربی علماء سے نقل کیا گیا ہے کہ وہ صحیح مسلم کو صحیح بخاری پر کیا کرتے ہیں؟ فضیلت دیتے ہیں، کہ صحیح بخاری سے بڑھ کر صحیح مسلم ہے، وہ مغربی علماء کہتے ہیں۔ تو ان کا کیا مطلب ہے؟ فرماتے فَذَلِكَ فِيمَا يَرْجَعُ إِلَىٰ حُسْنِ سِیاق، تو وہ رجوع کرتے ہیں حسن سیاق کی طرف، کہ جو صحیح مسلم شریف ہیں اس کے جی اندر سیاق و سباق کا جو ہے وہ ایک اچھا تعلق رکھا گیا ہے، سیاق و سبوق اچھا ہے، سیاق و سباقو سباق، سیاق و اچھا ٹھیک سباق
سیاق کا جی جی مطلب ہے جو ہے وہ سیاق سباق یعنی آگے پیچھے جو ترتیب قائم کی گئی ہے امام مسلم نے وہ بڑی عمدہ فرمائی ہے۔ جی جی وجودۃ الوضع والترتیب، اور وضع اور ترتیب کا عمدہ ہونا، کہ امام مسلم نے وضع اچھی رکھی ہے، یعنی احادیث کو جو ترتیب سے لکھا ہے تو وہ ترتیب بڑی عمدہ رکھی ہے۔ وَلَمْ جی جی يُفْتِحْ أَحَدٌ مِّنْهُمْ بِأَنَّ ذَلِكَ راجع إلى الصحیۃ، اور کسی میں ان میں سے کسی نے بھی، منہم سے مراد ہے مغربی علماء، مغربی علماء میں سے کسی نے بھی اس بات کی صراحت نہیں کی کہ وہ اصحیت کی طرف راجع ہیں۔ انہوں نے جو قرار دیا ہے امام مسلم کی کتاب صحیح مسلم کو کہ یہ اصح الکتب ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاق و سباق کے اعتبار سے، وضع اور ترتیب کے عمدہ ہونے کے لحاظ سے وہ سب سے بڑھ کر ہے، اور ہمارا جو کلام ہے، ہماری جو بحث ہے، وہ کس لحاظ سے ہے؟ صحیح ہونے کے لحاظ سے ہے کہ دونوں میں سے اصح کتب کون سی ہیں، اور انہوں نے اس میں صراحت نہیں فرمائی۔ ٹھیک ہے، ولو افصحوا به لرده علیہم شاہد الوجود، جی جی اگر ٹھیک وہ اس کی جو ہے وہ صراحت کرتے تو ضرور ان کو رد اس کی رد ہوتی ان پر، شاہد کے وجود کا موجود ہونا، وجود کے پائے جانے کی وجہ سے ان پر اس طرح جو ہے وہ تردید کی جاتی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب آگے وہ صفات بیان کر رہے ہیں کہ جن صفات کی جی وجہ سے ٹھیک ہے امام جی ٹھیک جو جو بخاری شریف ہے یا جو مسلم شریف ہے، تو ان کے اندر کیا کیا صفات ہوتے ہیں، تو وہ انشاءاللہ تعالی ہم کل والے درس کے اندر پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا سبق کافی ہے، کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو پوچھ لیجئے۔